बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आप लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे, और अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुरम रखे और अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन। तो व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आपको रोज़ नई वीडियो मिलती रहे। और जिन लोगों ने मेरे वीडियोस को लाइक किया और कमेंट्स किए और मेरी हौसला अफजाई की है, उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। मेरा जो आज का टॉपिक है वो आप लोगों की डिमांड्स पर है, और मैंने पहले भी इस टॉपिक पर वीडियोस बनाई हैं, लेकिन चूंकि लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड्स हैं तो इस वजह से आज फिर मैं उस टॉपिक के साथ हाजिर हुई हूँ। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आज जो मेरा टॉपिक है वो दुश्मन के हवाले से है कि दुश्मन की वजह से अगर आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो उसकी बर्बादी का अमल ऐसा है कि ये वजीफ़ा जो मैं आज लेकर आई हूँ ये उसकी बर्बादी का है, उसकी बर्बादी के लिए या फिर उसको राय रास्त पर लाने के लिए। आप जब ये वजीफ़ा करेंगे तो उसके लिए ये दोनों काम हो सकते हैं कि या तो वो राय रास्त पर आ जाएगा या फिर जो मतलब वार आप लोगों के ऊपर कर रहा है वो उसके अपने ऊपर ही चल जाएंगे। तो मैं आपको बता देती हूँ कि आपने क्या करना है। अगर कोई शख्स अपने दुश्मन की शरारतों और फितना फसाद फैलाने की वजह से तंग आ चुका है और कोई भी वजीफा उसके ऊपर असर नहीं कर रहा है और वो इतना तंग आया हुआ है और वो बेबस है, यानी कि वो खुद कुछ नहीं कर पा रहा है और वो बेबस हो चुका है और उसके पास कोई ऐसा तरीका नहीं है कि वो अपना बचाव कर पाए, तो उसके लिए ये वजीफा है और वो ये अमल करके देखे। इंशाअल्लाह ताला अगर वो हक पर होगा तो ये अमल उसकी निजात का जरिया बनेगा। और ये एक किस्म मुबारक है और इसको पढ़ने की कोई तादाद फिक्स नहीं है। आप उठते बैठते खाते पीते कोई भी काम करते वक्त इसका विर्द जारी रखें तो इंशाअल्लाह ताला इस किस्म मुबारक की करामत से, इस किस्म मुबारक की बरकत से वो शख्स अपने दुश्मनों से ज़रूर निजात हासिल कर लेगा और ना सिर्फ उसका दुश्मन उसका पीछा छोड़ देगा, यानी कि राय रास्त पर आ जाएगा, बल्कि अल्लाह ताला ऐसे इंतजामात फरमाएगा गैब से कि उसके दुश्मन की शरारतें और फितना फसाद जो है वो उस शख्स को महफूज कर देंगी। यानी कि वो शख्स जो इसका विर्द करेगा वो अपने दुश्मन से बिल्कुल महफूज हो जाएगा और उसका दुश्मन या तो शरारतें छोड़ देगा या फिर वो खुद मुसीबत में फंस जाएगा। अब मैं आपको बता देती हूँ कि वो इसम मुबारक क्या है और आपने उसका विर्द हर वक्त करते रहना है। और इसकी आपने पढ़ना है या मुमीतु, या मुमीतु, ये इसम मुबारक है। इसको आपने दुश्मन से बचाव के लिए पढ़ना है कि दुश्मन का वार जो है वो आपके ऊपर ना चल सके। और आप कोई भी वजीफा कर चुके हैं, करके देखा है, नहीं असर हो रहा तो ये करके देखें, इंशाअल्लाह ताला आप ज़रूर महफूज हो जाएंगे और आपका दुश्मन आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। और इसके साथ ही मैं आपको कुछ और भी बताना चाहूँगी कि अगर आपको दुश्मन की तरफ से अपनी बदनामी का खतरा है, यानी कि आपकी बदनामी, उसकी ऐसा दुश्मन है जो आपकी इज्जत का दुश्मन है और आपको बदनाम कर रहा है, बदनाम कर सकता है, और अभी उसने आपको मतलब बदनाम, आप उससे बचने के लिए मैं आपको बता दूं कि आपने क्या करना है। आपने दुश्मन की तरफ से जो मतलब ऐसा वार है कि आपकी इज्जत को खतरा है, तो आपने उससे बचने के लिए आपने ये आयत सुबह शाम यानी कि फजर की नमाज के बाद और मगरिब की नमाज के बाद 41 टाइम्स पढ़नी है। और यानी कि 41 टाइम यानी 41 मरतबा आपने फजर की नमाज के बाद पढ़नी है अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, और उसके बाद मगरिब की नमाज के बाद भी आपने 41 मरतबा ही
اس آیت کریمہ کو پڑھنا ہے، یہ آیت مبارکہ آپ نے پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے کچھ ہی دن پڑھنے سے آپ اپنے دشمن سے بالکل مطلب بدنامی سے آپ بچ جائیں گے، وہ آپ کو بدنام نہیں کر سکے گا۔ تو وہ آیت میں آپ کو بتا دیتی ہوں، وہ آیت ہے سورۃ یونس کی آیت نمبر 65 یعنی 65۔ سورۃ یونس کی آیت نمبر 65 آپ نے پڑھنی ہے 41 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد اور 41 مرتبہ مغرب کی نماز کے بعد، اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ درود شریف کی تعداد آپ طاق میں لے لیں، کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، 1 بار، 3 بار، 7 بار، 5 بار یا 11 بار آپ زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے، سورۃ یونس کی آیت نمبر 65 آپ نے پڑھنی ہے اور اپنے اوپر دم کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آیت پڑھ کے آپ نے اپنے اوپر دم کر لینا ہے۔ اس آیت کو پڑھنے سے آپ دشمن کی طرف سے اپنی عزت کے لیے محفوظ ہو جائیں گے، یعنی کہ آپ کی عزت محفوظ ہو جائے گی اور آپ کو کسی قسم کا کوئی خطرہ پیش نہیں آئے گا۔ اور اس کے علاوہ میں آج آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ اگر دشمن کا وار آپ پر عزت کے اوپر چل چکا ہے اور اس نے آپ کو دنیا کی نظروں سے گرا دیا ہے، آپ دنیا کی نظروں سے گر چکے ہیں اور آپ اپنی کھوئی ہوئی عزت کو واپس حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ نے کیا پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ یہ عمل بھی کر کے دیکھیں تو آپ کو اپنی کھوئی ہوئی جو عزت ہے، وقار ہے، جو آپ کا احترام ہے، لوگوں کی نظروں میں جو آپ کا مقام تھا، جو دشمن کی وجہ سے آپ کا جا چکا ہے، ختم ہوا ہے، وہ واپس آ جائے گا انشاءاللہ۔ اگر تو آپ حق پر ہوں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا کھویا ہوا مقام، جو عزت آپ نے کھوئی ہے، وہ واپس مل جائے گا۔ آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ آپ نے سورۃ یاسین کی جو آخری آیت ہے نا، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ نے ہر نماز کے بعد 11 ٹائم یعنی 11 بار آپ نے سورۃ یاسین کی آخری آیت کو پڑھ کے اپنے اوپر پھونک مار لینی ہے، اور یہ عمل آپ نے 5 نمازوں کے ساتھ کرنا ہے، یعنی 5 ٹائم آپ نماز پڑھیں، نماز کی پابندی کریں۔ نماز کی پابندی ہر وظیفے کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے، اور نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ جو ہے وہ اثر نہیں کرتا ہے، تو اس لیے 5 وقت کی نماز جو ہے اس کی پابندی ضروری ہے، اور یہ عمل آپ کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی۔ یہ تینوں جو میں نے وظیفے آج آپ کو بتائے ہیں، یہ آپ کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی۔ ان سے آپ کو دشمن کی طرف سے چلائے ہوئے وار سے اور دشمن سے بچاؤ کے ہر قسم کا 3 قسم کا جو میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ یہ کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی۔ آپ کو ضرور اس سے فائدہ حاصل ہوگا، ضرور۔ یہ آزمایا ہوا وظیفہ ہے اور آپ ضرور کر کے دیکھیں، جس کو جس وظیفے کی ضرورت ہے وہ اس کو کرے، اور ایک ٹائم پر آپ نے یہ جو میں نے آپ کو عزت حاصل کرنے کا وظیفہ بتایا ہے، یعنی کہ سورۃ یاسین کی جو آپ نے آخری آیت پڑھنی ہے، یہ آپ ہر نماز کے بعد ڈیلی پڑھیں۔ اس کے لیے کوئی اس کے ساتھ آپ کوئی بھی دوسرا وظیفہ کر سکتے ہیں۔ یہ ایک مطلب اس سے کوئی مطلب مسئلہ نہیں ہوگا کہ آپ اس آیت کو پڑھ رہے ہیں تو آپ دوسری آیت نہیں پڑھ سکتے۔ یہ آپ آیت اپنی روٹین میں شامل کر لیں، یہ کچھ ہی دن آپ پڑھیں گے، پڑھتے رہیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی عزت جو ہے وہ کوئی بھی عزت واپس آ جائے گی۔ لیکن جو باقی میں نے آپ کو یا محیطوں بتایا ہے، اس کا ورد آپ کرتے رہیں، جاری رکھیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے ساتھ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو آپ اگر دشمن سے تنگ آئے ہوئے ہیں تو آپ کا دشمن آپ کا پیچھا ضرور چھوڑ دے گا، اور جو میں نے آیت آپ کو بتائی ہے، دشمن کی طرف سے جو اگر آپ کو بدنامی کا خطرہ ہے تو وہ اس صورت میں آپ پڑھ سکتے ہیں، یعنی سورۃ یونس کی جو آیت نمبر 65 میں نے آپ کو بتائی ہے۔ یہ وہ تینوں وظائف ایسے ہیں جو آپ ایٹ اے ٹائم کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور میرے تمام سبسکرائبر کو ان وظائف کی اجازت ہے، وہ کر سکتے ہیں۔ یہ عمل وہ کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ، وہ اپنے دشمنوں سے ضرور نجات حاصل کر لیں گے۔ اور چاہے دشمن عزت کا ہے، چاہے دشمن جانی ہے، یا چاہے دشمن آپ کے کسی قسم کا بھی ہے، خواہ بھی آپ کو تنگ کر رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دشمنوں سے ضرور نجات حاصل کر لیں گے۔ اور اب مجھے لیلا کو اب اجازت دیجیے، اور جانے سے پہلے میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو اسے آپ لائک بھی کیجیے، اور
اس پر آپ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور آپ یہ ویڈیو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو سکے، اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اب مجھے اجازت دیجیے، آپ سے میری اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ، بشرط زندگی، فی امان اللہ۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔